अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। प्रेप क्लास के बच्चों, आपने उम्मीद है कल अपनी चंबेली किताब की सफ़ा नंबर 73 और 74 की बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई की होगी। तो प्यारे बच्चों, पहले हम ये थोड़े से अल्फाज दोहरा लेते हैं ताकि आपने जो रीडिंग की है, जो आपने कल समझा है सबक, उसको आप जहन नशीन हो गया होगा। दोहराई कर लेते हैं एक दफ़ा और उसके बाद हम आज का नया सबक पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, तो इन लफ्ज़ों को दोहरा लेते हैं। क्या लिखा हुआ है ये? मौसम, अच्छे, खेलें, जी, गेंद, बाग, अच्छे, गुड़िया, साइकिल। जी, तो बच्चों रिदम के साथ किसी बच्चे को पढ़ने आई है ये पोएम टाइप की जो हमने एक पढ़ी थी किताब में, चंबेली किताब में, आओ खेलें का सबक। बाहर के बाग में अच्छे मौसम में ये गोल गोल गेंद से आओ खेले, आओ खेले, ये गोल गोल गेंद, ये गोल गोल गेंद से आओ खेलें। बाहर के बाग में अच्छे मौसम में ये प्यारी सी गुड़िया से आओ खेलें, आओ खेलें, ये प्यारी सी गुड़िया, ये प्यारी सी गुड़िया से आओ खेलें। बाहर के बाग में अच्छे मौसम में प्यारी सी साइकिल से आओ खेलें, आओ खेलें, ये प्यारी सी साइकिल, ये प्यारी सी साइकिल से आओ खेलें, आओ खेलें। जी बच्चों, कैसे लगा रिदम के साथ पढ़ना? अच्छा लगा? आप भी इस तरीके से पढ़ सकते हैं। और अगर आपको ये रिदम बनाने नहीं आती तो आप और आसान सी अपनी टून में जो है ना, इसको आप अच्छे तरीके से पढ़ें, लेकिन इन अल्फाज की पहचान भी ज़रूर करें साथ साथ। ठीक है बच्चों, तो अब हम आते हैं अपने नए सबक की तरफ। ठीक है बच्चों, तो आज हम जो है चंबेली किताब सफ़ा नंबर 76 की पढ़ाई करेंगे। ठीक है, और हमारा आज का जो पढ़ाई का टॉपिक है उसमें हमारी जो है दो चीज़ें हैं जो हम स्कूल आते हैं तो इस्तेमाल करते हैं, और आपको अपनी ये दो चीज़ें बहुत पसंद होंगी। ठीक है, जब आप ये लेते हैं तो आप ज़रूर अपने फ्रेंड्स को दिखाते हैं, अपनी टीचर को दिखाते हैं कि देखिए आज मैम मैं अपना नया बस्ता लेकर आया हूँ, आज मैंने नई पेंसिल ली है, या मेरी पेंसिल के साथ देखिए पीछे इरेज़र भी लगी हुई है, या देखिए मेरी पेंसिल कितनी टॉल है, बड़ी है, लंबी है, देखिए न्यू पेंसिल है। तो आपको ये दो चीज़ें बहुत अच्छी लगती है ना अपनी। तो आज हमारी चंबेली किताब में जो रीडिंग है वो भी इन्हीं दो चीज़ों से रिलेटेड है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो सबसे पहले हम जो है ना फ्लैश कार्ड्स के ज़रिए जो है जो मुश्किल अल्फाज इसमें रीडिंग के आएंगे हम उनको पहले पहचान लेते हैं ताकि हमें रीडिंग करने में आसानी हो। तो सबसे पहले ये देखें क्या लिखा हुआ है, मेरी। मैंने आपको पिछले टर्म में मेरा, मेरी और मेरे में बहुत क्लियर तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से पहचान करवाई थी कि जब मेरा होता है तो आ की आवाज़ आती है, जब मेरी होता है तो छोटी ये होता है और उसकी ई की आवाज़ होती है, और जब मेरे होता है तो आखिर में बड़ी ये होता है और उसमें ए की आवाज़ आती है। ठीक है बच्चों, तो आज हमारा एक पहला फ्लैश कार्ड मैंने किस चीज़ का बनाया है, सब बच्चे जल्दी से बता देंगे क्या है ये, मेरी। जी, नेक्स्ट क्या वर्ड है देखिए, मेरा। देखा, मेरी, मेरा, आ की आवाज़ है ना क्योंकि इसके आखिर में अलिफ है, और ये मैंने आपको इसमें लिखाई भी बहुत दफ़ा करवाई है इन अल्फाज की। ठीक है, अच्छा ये क्या है, पेंसिल। ये लफ्ज़ भी आपने पिछले टर्म में पढ़ा भी है और इसको लिखने की भी आपने मशक की थी। जी, ये क्या है, बस्ता। वेरी गुड। लाल, लाल क्या होता है, रंग होता है। ठीक है, जिसको हम रेड कहते हैं, उर्दू में इसको लाल कहते हैं। जी, ये क्या लिखा हुआ है, गौर से देखिए, हरा। आपने जब फ्लैश कार्ड्स में लफ्ज़ को पढ़ना है तो उसकी हिज्जे नहीं करनी, उसको बहुत गौर से देखना है और सिर्फ उसको पहचान कर उस लफ्ज़ को पढ़ने की कोशिश करनी है। ठीक है बच्चों, क्या है, हरा। और हरा भी रंग का नाम है। कौन सा रंग है, ग्रीन कलर है। ठीक है,
جی یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ 4 حرفی الفاظ بھی ہیں الف کے یہ. کالا، شاباش. کیا ہے؟ کالا. اور کالا کون سا رنگ ہوتا ہے؟ بلیک. چلیے پھر سے دہرا لیتے ہیں ہم. ہرا میرا، پینسل میری، بستہ لال کالا. جی تو بچوں اب آپ کی باری آ جائے گی. اب آپ لوگ مجھے بتائیں گے کیا لکھا ہوا ہے. چلیں جی یہ بتائیے. شاباش. یہ کیا ہے؟ جی بچوں یہ کیا ہے؟ شاباش. یہ بتائیے. جی اب یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ شاباش. اور یہ کیا ہے؟ ویری گڈ. چلیں دوہرا لیتے ہیں ہم دوبارہ سے. کالا، ہرا، لال، بستہ میری، میرا، پینسل. ٹھیک ہے بچوں. آپ کو امید ہے ان الفاظ کو بہت اچھے طریقے سے آپ نے پہچان لیا ہوگا. اور جو فلیش کارڈز آپ بنا رہے ہیں نا کلر شیٹ پہ، آپ نے اپنی وال پہ اس کو ڈسپلے کرتے رہ جانا ہے ساتھ ساتھ، تاکہ آپ کے پاس پچھلی بھی الفاظ کی ویکیبلری ساتھ ساتھ موجود ہو. آپ ان کو بھی دیکھتے رہیں، وہ الفاظ بھی آپ کو پڑھنے آئیں، اور جو نئے الفاظ ہم فلیش کارڈ کے تھرو پڑھا رہے ہیں وہ بھی آپ کو پڑھنے آتے رہیں اور آپ کو ان الفاظ کی پہچان ہوتی رہے. جی تو بچے اسٹارٹ کرتے ہیں اپنی پڑھائی. صفحہ نمبر 76 چمبیلی کتاب کھولیے. یہ میری پینسل ہے. کس چیز کی تصویر ہے؟ پینسل کی ہے. ٹھیک ہے. وہ میرا بستہ ہے. جی کس چیز کی تصویر ہے؟ بستہ کی. پینسل جو ہے وہ قریب ہے اس لیے ہم نے اس کا میں یہ کا استعمال کیا ہے، اور بستہ ہم سے دور ہے لہٰذا ہم نے یہاں پر وہ کا استعمال کیا ہے. ٹھیک ہے بچوں. میری پینسل لال ہے. جی کس رنگ کی پینسل ہے؟ لال رنگ کی پینسل ہے. میرا بستہ کالا اور ہرا ہے. جی بستے کا رنگ غور سے دیکھیے، کالا ہے اور ہرا ہے. جی بچوں یہ میری پینسل اور بستہ ہے. ٹھیک ہے بچوں. اب ہم دونوں چیزوں کو قریب سے ہم کہہ رہے ہیں یہ میری پینسل اور بستہ ہے. جب دو چیزیں ہو جاتی ہیں تو ان کے درمیان میں ہم اور لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. ایسے نہیں کہتے ہیں یہ میری پینسل بستہ ہے، نہیں، بیچ میں ہم کس کا استعمال کریں گے؟ اور کا. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے اگر یہاں پر کتاب ہوتی تو ہم کہتے ہیں یہ میری پینسل کتاب اور بستہ ہے. ٹھیک ہے. جو آخر والی چیز ہوگی نا اس کے ساتھ ہم اور لگا دیں گے اس سے پہلے. تو اب آپ لوگوں نے اس کی ریڈنگ کرنی ہے اچھی طریقے سے اور ان الفاظ پہ دائرہ لگانا ہے. میری، میرا، پینسل، بستہ لال کالا ہرا. ٹھیک ہے بچوں. تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے ان الفاظ کو پڑھنے کی مشق ہو جائے، اور آپ نے یہ 3 سے 5 دفعہ ریڈنگ کرنی ہے بہت اچھے طریقے سے. چلیں اب ہم آ جاتے ہیں اس کی ایکسرسائز کی طرف. بہت آسان ایکسرسائز ہے، آپ نے وہی پڑھنا ہے اور صحیح لفظ پہ آپ نے دائرہ لگانا ہے. ٹھیک ہے. یہ میری ہے. دیکھیں تصویر کس چیز کی بنی ہوئی ہے؟ پینسل کی. تو آپ پینسل پہ دائرہ لگائیں گے نا. میں نے دائرہ آپ کو لگا کے دکھا بھی دی ہے. ٹھیک ہے. اچھا میری پینسل ہے. غور سے دیکھیں آپ کی پینسل کا رنگ کیسا ہے؟ جی لال. تو لال پہ دائرہ لگائیں گے. چلیں آپ دیکھتے ہیں یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ وہ میرا ہے. کیا ہے؟ تصویر دیکھیں بستہ ہے نا. بستہ پہ دائرہ لگائیے. شاباش. میرا بستہ ہے. دیکھیں بستے کا رنگ کیسا تھا؟ اوپر ہم نے پڑھا بھی ہے، کالا اور ہرا، لال اور ہرا. جی کالا اور ہرا تھا نا، تو کالا اور ہرا پہ دائرہ لگا لیں گے. تو پیارے بچوں ہم نے یہ جو کیا ہے نا ریڈنگ کی ہے اس پیج کی، اس میں جو ہے آپ نے ایک تو مشکل الفاظ کو بہت اچھی طریقے سے پہچان لی ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ رنگوں کے نام بھی آپ نے اس میں پڑھ لیے ہیں. 3 رنگوں کے نام آپ نے بہت اچھے طریقے سے پڑھ لیے ہیں، کالا، لال اور ہرا. ٹھیک ہے بچوں. تو انشاءاللہ جب ہم جو ہے نا اپنا آگے کام شروع کریں گے تو میں آپ کو ایک دن جو ہے نا سارے رنگوں کے نام بھی لکھاؤں گی، لیکن ابھی نہیں، ابھی صرف ہم نے یہ ایکسرسائز کرنی تھی. ٹھیک ہے بچوں. تو آپ نے اچھے طریقے سے آج کے دن اس کی پڑھائی کرنی ہے. ٹھیک ہے. اور اس ایکسرسائز میں آپ نے صحیح لفظ پر دائرہ لگانا ہے. اور اگر آپ کے پاس ٹائم ہے اور آپ کی ڈرائنگ اچھی ہے تو آپ بیٹھ کے اپنی پینسل اور بستہ کی تصویر بنا لیں. ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ پینسل اور ساتھ میں لال لکھ دیں، اور بستہ اور کالا اور ہرا لکھ دیں ساتھ میں. ٹھیک ہے. تو اس طرح آپ کی ڈرائنگ بھی اچھی ہو جائے گی اور آپ کی کلرنگ بھی ہو جائے گی اور آپ کو ریڈنگ